अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जुनैद है। आज हमारा टॉपिक है अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर। लेकिन उससे पहले प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, लाइक का बटन दबा दें। अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर, इसका बैकग्राउंड देखते हैं। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ी कि उस टाइम पंजाब लाहौर में सिखों की हुकूमत थी और सिख डोमिनेट कर रहे थे। मुस्लिम की इकॉनमी और उनका एजुकेशन जो था वो बिल्कुल पस्ती की तरफ जा रहा था। तो यहाँ के लीडरों ने अलीगढ़ की मूवमेंट को देखा था और अलीगढ़ की मूवमेंट की वजह से मुसलमान बहुत उभरे थे, उनकी मईशत भी उठी थी उस टाइम, क्योंकि अलीगढ़ तो कुछ मखसूस शहरों में था वो मूवमेंट, पूरे बरसगीर में तो नहीं था। तो यहाँ के लीडरों ने सोचा कि कैसे हम अपने आने वाले नस्ल के लिए और जो हमारी मौजूदा नस्ल है उनको कैसे मॉडर्न एजुकेशन दिया जाए, क्योंकि मॉडर्न एजुकेशन की तो ज़रूरत थी, तभी आप उनके साथ compete कर सकते थे। आप हिंदुओं और अंग्रेज़ों के साथ compete कर सकते थे अगर आपके पास एजुकेशन होती। और अलीगढ़ ने इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया था। ये लोग अलीगढ़ से इम्प्रेस हुए थे, तभी उन्होंने सोचा कि कोई ऐसा इदारा कायम किया जाए जिससे यहाँ के बच्चों को हिंदुओं और अंग्रेज़ों के तसल्लुत से आज़ाद किया जाए। वजह ये थी कि उस टाइम मुसलमान बहुत पस्ती में थे, उनके एजुकेशन लेवल जो था वो बहुत वीक था। तो कुछ लीडरों ने इनिशिएटिव लिया कि अब कैसे कुछ किया जाए इन बच्चों के लिए। तो अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर की बुनियाद रखी गई थी। अब ये कब रखी गई थी? ये रखी गई थी 14 सितंबर 1974 को एक मस्जिद में। 250 मुस्लिम लीडरों ने सोचा कि एक ऐसा इदारा होना चाहिए कि बच्चों को एजुकेशन दी सके, मॉडर्न एजुकेशन दी जा सके, ताकि वो अपने लाइफ में प्रोग्रेस कर सके और तरक्की हासिल कर सके और हिंदुओं और अंग्रेज़ों को compete कर सके, क्योंकि विदाउट एजुकेशन कुछ नहीं है इंसान। तो उनको ये चीज़ अच्छी तरह ज़ाहिर हो रही थी। खलीफा हामिदुद्दीन ने अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर की फ़ाउंडेशन रखी। खलीफा हामिदुद्दीन के अलावा डॉक्टर मोहम्मद नज़ीर, मुंशी अब्दुर्रहमान, ये बड़े अहम नाम है अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर में। इन्होंने बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट अदा किया था इसके डेवलपमेंट में और इसके प्रोग्रेस में। और ये बनाई इसलिए गई थी कि मुसलमान के बच्चों को मॉडर्न एजुकेशन, वेस्टर्न एजुकेशन दी जा सके, ताकि ये हिंदुओं और अंग्रेज़ों के साथ हर फील्ड में, एवरी फील्ड ऑफ लाइफ में compete कर सके। अब जब ये बना तो इसको शुरू में फाइनेंशियल बहुत प्रॉब्लम थे, ये बहुत प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। तो इसके जो वर्कर थे, अंजुमन हिमायत इस्लामी के जो वर्कर थे, वो लोगों के घर घर पे जाते थे और अंजुमन हिमायत इस्लामी के लिए चंदा जमा करते थे और उसके लिए पैसे जमा करते थे। और इसी स्कीम का जो लोगों के लिए, वो जो लोगों से पैसे इकट्ठे करते थे अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर के लिए, उस स्कीम का नाम उन्होंने रखा था मुट्ठी भर आटा। और इस स्कीम के तहत वो लोगों से फ़ंड जमा करते थे अंजुमन हिमायत इस्लामी के लिए। और इस पे लोगों ने लब्बैक भी कहा। हर जो औरत थी घर में, वो जब कुछ पकाती थी तो मुट्ठी भर आटा किसी चीज़ में रख देती थी, ताकि जब वो आएंगे तो उसको दिए जाएंगे। हर कुकिंग पे, मतलब 3 टाइम अगर कोई कुकिंग करता था तो 3 दफ़ा अपनी मुट्ठी भरता था और किसी चीज़ में उनके लिए जमा करता था। इस पे लोगों ने लब्बैक कहा था इस स्कीम पे, क्योंकि ये उनकी बेहतरी के लिए था, उनको नज़र आ रहा था ये चीज़। और अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर के जो वर्कर थे वो जाते थे और घरों से वो आटा लेते थे और वो जाके मार्केट में वो आटा फिर बेचते थे। और इस तरह अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर का जो था वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम जो थे, इस तरह वो फेस कर रहे थे और इस तरह सॉर्ट आउट कर रहे थे। वक्त के साथ साथ ये तो ऐसे शुरू में चलता रहा। वक्त के साथ साथ फिर लोगों को यकीन आ गया कि ये हमारी बेहतरी के लिए है और हमें इसके लिए कुछ करना चाहिए। तो लोगों ने फिर बढ़ चढ़ कर अंजुमन हिमायत इस्लामी लाहौर के लिए मदद की और उनको पैसे के लिहाज से भी उनको मदद दी और मैन पावर भी दी थी। अब इसके मकासद क्या थे, किस वजह से ये बनाया गया था? नंबर 1 तो ये था कि पंजाब के मुसलमान
جو بچے ہیں ان کو دینی اور دنیاوی تعلیم کا نظام دیا جائے، مطلب کہ وہ دنیا کے کاموں میں بھی آگے پروگریس کر سکے اور دین کے کاموں میں بھی آگے پروگریس کر سکے، ان کو یہ ایجوکیشن دی جا رہی تھی۔ نمبر 2 تھا اسلامی اقدار کا تحفظ اور ان کی اشاعت کا بندوبست کرنا، مطلب کہ اسلام کا تحفظ کیا جائے، کہ اس کو کرسچینٹی اور ہندوازم سے الگ کیا جائے، کسی طرح اس میں کرسچینٹی اور ہندوازم کا انفلوئنس نہ آئے اسلام میں۔ تو نمبر 2 تو اس کا یہ مقصد تھا۔ نمبر 3 یہ تھا کہ جو عیسائی اور ہندو تھے وہ مسلمانوں کے خلاف اور اسلام کے خلاف تحریکیں چلا رہے تھے، تو اس کا جواب بھی انہوں نے دینا تھا کہ اس کا جو ایکشن، وہ ایکشن ری ایکشن جو ہوتا تھا، اگر وہ کوئی ایکشن کرتے تھے اسلام کے خلاف یا مسلمانوں کے خلاف تو یہ ری ایکشن میں ان کے خلاف تحریکیں چلاتے تھے۔ پھر یہ تھا کہ جو یتیم بچے تھے جن کے ماں باپ نہیں تھے ان کو پراپر ایجوکیشن دی جائے اور ان کو اسلام کرسچینٹی سے دور کیا جائے، کیونکہ میں نے آپ کو پچھلے لیکچروں میں بھی بتایا کہ جو کرسچین پوپس تھے وہ مسلمان کے جو یتیم بچے تھے ان کو کرسچینٹی میں کنورٹ کر رہے تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ چلتا رہا، اور جب یہ مضبوط ہوتا رہا یہ ادارہ تو پھر انہوں نے لڑکیوں کے لیے ایک پرائمری اسکول بھی بنایا تھا۔ انجمن حمایت اسلامی لاہور نے لڑکیوں کے لیے ایک اسکول بھی بنایا تھا، اور انجمن حمایت اسلامی لاہور جو تھے وہ علی گڑھ کے پیٹرن پہ اپنا ایجوکیشن کنٹینیو کر رہے تھے، پروگریس کر رہے تھے، کیونکہ وہ علی گڑھ سے یہ لیڈر جو تھے علی گڑھ کے موومنٹ سے بڑے امپریس تھے، تو وہ انجمن حمایت اسلامی لاہور کو اسی طرح چلا رہے تھے جیسے علی گڑھ چل رہا تھا، کیونکہ وہ ایک ڈیولپ اور سکسیسفل ادارہ تھا اس ٹائم۔ 2 اسکول بنائے گئے تھے 1884 میں، اور وہ پھر وقت کے ساتھ ساتھ 15 ہو گئے تھے، 10 سالوں کے قریب وہ اسکول 15 ہو گئے تھے۔ 1925 میں جو لڑکیوں کے لیے اسکول بنایا گیا تھا 1925 میں، بلکہ اس کو اپ گریڈ کر دیا گیا تھا، جو پرائمری اسکول تھا اس کو ہائی اسکول کا درجہ دیا گیا تھا صرف 1 سال میں، کیونکہ پہلے یہ پرائمری اسکول کے نام پہ بنا تھا، مطلب 5th کلاس تک جو ایجوکیشن دی جا رہی تھی، پھر اس کو ہائی اسکول میں 1 ایئر کے اندر اس کو ہائی اسکول میں کنورٹ کر دیا گیا تھا۔ اور یہ جو ادارہ تھا یہ دونوں میل اور فیمیل کو ایجوکیشن دے رہا تھا۔ پھر اسلامیہ کالج فار ویمن کوپر روڈ واز اسٹیبلش ان 1938 میں اسلامیہ کالج فار ویمن کوپر روڈ جو تھا وہ بھی اسٹیبلش کیا گیا تھا 1938 میں۔ جو وومن کالج تھا اس میں 75 گرل اسٹوڈنٹ تھی، MA کے کلاس دیے جاتی تھی، عربک اور جغرافک بھی پڑھائی جاتی تھی۔ جغرافک جو تھی 1942 اور 1943 میں سٹارٹ کی گئی تھی۔ یہ اس طرح چل رہا تھا یہ کالج، ایک پرائمری اسکول سے شروع ہوا تھا یہ سفر اور کالج پہ آ چکا تھا اس ٹائم۔ پھر لڑکوں کے لیے بھی انہوں نے اسٹیپ اٹھائے تھے، کیونکہ پچھلا تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ فیمیل کے لیے تھا، پھر لڑکوں کے لیے بھی انہوں نے ایک انسٹیٹیوشن قائم کیا جو 1889 میں قائم کیا گیا تھا، جس کا نام تھا مدرسۃ المسلمین، اور اس کو پھر ہائی اسکول میں کنورٹ کر دیا گیا تھا اسی مدرسے کو۔ 1892 میں جو تھا وہ میل کالج جو ہے وہ اسٹیبلش کیا گیا تھا، جس میں 2 روم تھے، اور لڑکوں کے کالج میں ان کو ہائی ایجوکیشن دی جا رہی تھی اور ان کو ڈیولپ کیا جا رہا تھا اور یہ پروگریس کر رہے تھے۔ اصل میں اس چیز کا جو مین مقصد تھا کہ پنجاب کے بچوں کو یعنی لاہور کے بچوں کو ایسی ایجوکیشن دی جائے کہ وہ لائف میں کمپیٹ کر سکے ہندوؤں کو اور انگریزوں کو۔ یہی وجہ تھی کہ اس ادارے کا قیام ہوا تھا، اور یہاں کے لیڈروں نے سوچا تھا کہ ہم اس کو علی گڑھ کے پیٹرن سے چلائیں گے، کیونکہ علی گڑھ اس ٹائم ایک اسٹیبلش ادارہ تھا، اور سر سید احمد خان کے بدولت اس ادارے نے بہت بڑے بڑے لیڈر بنائے تھے اس ٹائم۔ تو انہی کا بھی یہی خیال تھا کہ پنجاب کے بچوں کو ایسی تعلیم دی جائے کہ یہ کل ہر لائف کے ہر پارٹ میں کمپیٹ کر سکے، چاہے جو بھی سچویشن ہو۔ پھر اس کی سماجی خدمات کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو 2 یتیم خانے انہوں نے بنائے تھے، خواتین کے لیے ایک دارالامان قائم کیا گیا تھا، مطلب جن خواتین کا کوئی نہیں تھا ان کے لیے دارالامان بنایا گیا تھا۔ پھر اس کے اگر سیاسی شعور کی طرف آ جائے، سیاسی خدمات کی طرف آ جائے، تو اس ادارے نے پنجاب کے مسلمانوں میں ایک سیاسی شعور پیدا کیا اور سیاست کی طرف ان کو ابھارا کہ آپ آئے سیاست کی طرف، جنگ اور جدال کو چھوڑ کے آپ سیاست میں کمپیٹ کریں اور اپنے ڈیمانڈ
تھرو پراپر چینل انگریزوں کے سامنے رکھے جائے۔ اسی کے بدولت وہ سال میں ایک سالانہ اجلاس قائم کرتے تھے اور لوگوں کو سیاسی تربیت دی جاتی تھی اس اجلاس میں۔ اس سے جو طلباء نے فارغ التحصیل ہو چکے تھے، جنہوں نے اپنی ڈگریاں لی تھی، انہوں نے جو ہے پاکستان کے تحریک میں بہت اہم کردار ادا کیا تھا۔ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا قیام کیا گیا تھا، جس نے جدوجہد آزادی میں ناقابل فراموش کردار ادا کیا تھا، اور انہی اسٹوڈنٹ نے جو دو قومی نظریہ سر سید احمد خان نے پیش کیا تھا، اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور پاکستان کے بننے میں ان کا بہت اہم کردار تھا۔ تو یہ تھا آج کا ٹاپک۔ امید ہے آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دے، بیل آئیکن کو پریس کر دے، اور اگر کسی اور ٹاپک پہ ویڈیو چاہیے تو پلیز کمنٹ کر دے۔